صلى الله عليك يا يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. مدینے جا کے تو دیکھو نکھار کیسے ہیں. مدینے جا کے تو دیکھو نکھار کیسے ہیں. نبی کے نور سے عمر یہ دیکھ کے بولے سواری کیسی ہے. عمر یہ دیکھ کے بولے سواری کیسی ہے. حضور حضور بولے کے دیکھو سوار کیسے ہیں. اور کٹے ہیں بازو بھی لیکن نرم گرایا نہیں. کٹے حسینی فوج میں یہ علم بردار کیسے ہیں. حسینی فوج میں یہ علم بردار کیسے ہیں. قرآن حریم زارا کے کاری تیار کیسے. قرآن نو کے سینا پر بھی پڑ رہے ہیں حسین. قرآن حریم زارا کے کاری تیار کیسے ہیں. اور جنہیں جینے بھی تیرے ہے کرم کی بھیک ملی. جنہیں جینے فقیر ہیں